بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے ایک ساتھی ہیں, میرے پپو کے جو ہے بیٹے ہیں, انہوں نے ایک مجھے واقعہ بتایا, میں اس کے ضمن میں آپ کو بتاتا ہوں. اصل بات یہ ہے کہ سوال یہ ہوتا ہے, اکثر و بیشتر ہوتا ہے, لوگوں نے پوچھا بھی ہے, میں نے سوچا کہ اس کو آپ کو بتا بھی دوں. بہت ہی اہم مسئلہ ہے. لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جب شادی کی پہلی رات میں بیوی سے جمع یعنی ہم بستری نہ کرے تو پھر ولیمے کا کھانا جو ہے حرام ہو جاتا ہے. میرے پھپھو جو ہے ان کے لڑکے جو ہیں جن کا نام رضاء الکریم ہے, انہوں نے ایک واقعہ مجھے بتایا, ہنسی کی بات ہے. انہوں نے کہا کہ میاں بیوی میں کبھی لڑائی ہو گئی, تو اب جو ہے میاں بہت غصہ ہو گیا. جب غصہ ہو گیا کچھ مارنے پیٹنے لگا, غلط بات ہے مارنا پیٹنا, لیکن مارنے پیٹنے لگا. اب جب اس کی جو ہے بیوی کے جو گھر والے آئیں یعنی اس کی بیوی کے جو ماں باپ وغیرہ آئے اس کے سمجھانے کے لیے اپنے داماد کو, تو بس ان سے بھی کچھ الٹے سیدھے باتیں ہو گئی, تو وہ جو ہے غصے میں کچھ اس کو کہنے لگے, مارنے لگے, تو اب بیچارہ یہ مجبور ہو گیا, مار کھانے لگا. اب کہہ کیا سکتا ہے, اب یہ غصے میں کہنے لگا کہ میں تمہیں حرام کھانا کھلایا ہوں ولیمے کا. کیوں؟ کیونکہ پہلی رات میں بیوی سے ملا نہیں تھا, میں تم کو حرام کھانا کھلا دیا ہوں. تو یہ ایک مطلب ہنسی کی بات ہے. اب شریعت کے اعتبار سے میں آپ کو یہ مسئلہ بتانا چاہتا ہوں کہ پہلی رات میں ملنا کوئی ضروری نہیں ہے, واجب نہیں ہے, فرض نہیں ہے. ملنا چاہیں گے تو مل سکتے ہیں, یہ ایک مستقل بحث ہے, اس کو یہاں چھیڑتا نہیں ہوں میں ابھی. کیوں ملنا چاہیے نہ چاہیے یہ ایک الگ موضوع ہے, یہاں پر اس کو بتانا میرا مقصد نہیں ہے. صرف اتنا مقصد ہے کہ اگر آپ پہلی رات میں بیوی سے جمع نہیں کرتے ہیں, ملتے نہیں ہیں, تو ولیمے کا کھانا حرام نہیں ہوتا ہے. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.